اتنا عظیم دیکھو مہمان آ رہا ہے یعنی کہ پھر سے مانگے یعنی کہ پھر سے مانگے رمضان آ رہا ہے اتنا عظیم دیکھو مہمان آ رہا ہے اتنا عظیم دیکھو مہمان اتنا عظیم دیکھو مہمان آ رہا ہے یعنی کہ پھر سے مانگے یعنی کہ پھر سے مانگے رمضان آ رہا ہے اتنا عظیم دیکھو مہمان آ رہا ہے اتنا عظیم دیکھو